अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। इससे पूछो जो रविश पर बिदअतें ईजाद कर रहा है, हमारे नबी ने इस तरह दरूद पढ़ने का हुक्म दिया है? जाओ, मेरा चैलेंज है पूरी दुनिया बरेलवियत से, ए दावत इस्लामी के लोगों, अरे वो मदीने का कुत्ता हो या मक्के का, वो बरेली का कुत्ता हो या कराची का, कुत्ता कुत्ता ही होता है। और ये जब तक तुम्हारी जमात में रहेगा, ये इस जैसे कुत्ते रहेंगे। याद रखो वहां रहमत के फरिश्ते। अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल पर तशरीफ लाए हैं, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। के बाद लिखता है अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। इससे पूछो जो रविश पर बिदअतें ईजाद कर रहा है, क्या हमारे नबी ने इस तरह दरूद पढ़ने का हुक्म दिया है या किसी सहाबी ने इस तरह का दरूद पढ़ा है? जाओ, मेरा चैलेंज है पूरी दुनिया बरेलवियत से, इस तरह का दरूद हमारे नबी ने न पढ़ा है और न पढ़ने का हुक्म दिया है। बल्कि नबी के दीवाने सहाबा जब दरूद पढ़ने का हुक्म आया कि इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, अपने नबी पर दरूद भी भेजो। तो सहाबे कराम ने, जाओ बुखारी की रिवायत है, नबी करीम से पूछा कि अल्लाह के नबी, सलाम पढ़ने का तरीका तो हमें रब ने बताया, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु तय्यबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। उसका तरीका तो अल्लाह ने हमें बतलाया, आपने बतलाया कि नमाज में बैठकर सलाम पढ़ा जाए। अल्लाह के नबी, अब दरूद का जो ढंग आया है, हुक्म आया है, इसका ढंग क्या है? तो पैगंबर इस्लाम ने क्या तालीम दी थी? ये बतलाया था कि पढ़ो अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नूरम मिन नूरिल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या खैर खल्किल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या बला। अल्लाह के नबी ने फरमाया, पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये दरूद हमारे नबी ने बतलाया था। और ये दरूद मेडियन कराची है या मेडियन बरेली है? ये कौन सा दरूद है? फिर इस किताब के टाइटल पर तू फैदाने सुन्नत न लिख, तू फैदाने बिदात लिख या फैदाने तबीयत लिख। ये तेरी तबीयतों का फैदान है, ये नबी की सुन्नतों का फैदान। तेरी तो रवश तेरी तो किताब का टाइटल भी नबी की सुन्नत के मुताबिक नहीं है। तू तो टाइटल पे सहाबे कराम ने कभी जूते का नक्श तो नहीं बनाया। किसी भी सहाबी को तू बतला कि उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूतों का नक्शा बनाकर अपने घरों की जीनत बनाया हो। तू नबी से के सहाबा से भी बढ़ करके बड़ा भारी मोहब्बती बन गया। तुम कहां हो? नबी के सहाबा कहां और तुम कहां? पिद्दी के शोर में सर से पैर तक खराफात के अंदर डूबने वाले शिकम परवर। और देखें जनाब आली, इस तरह से जनाब आली अमीर अहले सुन्नत बने हुए हैं ये। और ये किताब है मकतबतुल मदीना। ये मदीने की तरफ, कूफे के लोग अब मदीने की तरफ निस्बतें करने वाले हैं, जिन्होंने कलमा पढ़ा नबी का और इमाम बनाया कूफा और बसरा वालों को। नबी की इमामत का भी इन्होंने इनकार किया और कहने लगे नबी का कलमा तो हम जरूर पढ़ते हैं, पर हम मजहब कौन से हैं? मदनी या मोहम्मदी मजहब नहीं, बल्कि हमारा मजहब कूफे और बसरे से आया हुआ हनफी मजहब भी मोहम्मद रसूलुल्लाह का नहीं का। उन्होंने कूफे और बसरे को वालों को अपना इमाम बनाया। तो ऐसे ही ये बेचारे लोग हैं। अब जब बेनकाब हुए हैं, जब नबी से मोहब्बत के दम भरने का मफहूम लोगों ने समझा है कि नबी से मोहब्बत करने का मतलब ये है कि नबी की एक एक सुन्नतों को लाजिम पकड़ा जाए, तो अब खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे, इनका तो सर से पैर तक बिदात में डूबा हुआ है। अब क्या करें? तब इन्होंने अब मदीने मदीना कुछ नहीं तो कम से कम रट्टी लगा लें। तब ये मदीने का खूब ढिढोरा पीट कर मीठे मीठे इस्लामी भाइयों से अब ये जाल इन जो है कबूतरबाजों ने फेंके हैं। ये देखें हजरत लिखते हैं, ये हजरत हर जगह अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह लिखा है। सगे मदीना
محمد الیاس قادری افی عنہ یعنی صفر المظفر 1409 سگے مدینہ. تو یہ سگے مدینہ بھائی جان، یہ سگے مدینہ کیا ہے؟ اس نے میرے پیٹ پر میرا نام پڑھا سگے مدینہ محمد الیاس قادری. تو سگ یہ فارسی لفظ ہے، سگے مدینہ یہ فارسی ترکیب ہے. مدینے کا سگ، مدینے کا کتا. یہ سگ مانے ہوتا ہے کتا، اور مدینے کا کتا، اور جہاں کتا ہو وہاں فرشتے، وہاں فرشتے. ہاں صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کا انتظار فرما رہے تھے کہ وہی لے کر کے آئیں، اور جبریل دروازے کے باہر کھڑے ہوئے تھے. جب نبی کو دیر ہو گئی جبریل کے آنے میں، تو اللہ کے نبی گھر سے باہر نکلے، دیکھا جبریل کھڑے ہیں. کہنے لگے جبریل اندر آؤ، تم باہر کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ کہنے لگے اللہ کے نبی آپ کی چارپائی کے نیچے کتے کا پلہ بیٹھا ہوا ہے، اور جہاں کتے ہوتے ہیں وہاں فرشتے. اے دعوت اسلامی کے لوگوں، ارے وہ مدینے کا کتا ہو یا مکے کا، وہ بریلی کا کتا ہو یا کراچی کا، کتا کتا ہی ہوتا ہے. اور یہ جب تک تمہاری جماعت میں رہے گا یا اس جیسے کتے رہیں گے، یاد رکھو وہاں رحمت کے فرشتے، لیکن موت کے فرشتے ضرور آئیں گے. یہی وہ لوگ ہیں جو بدعات گڑھ گڑھ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں اسلام کے چہرے کو مسخ کرنے کی کوشش کی ہے. یہی وہ لوگ ہیں جو صرف زبان سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف کے نغمے، لیکن اس کے پس پشت یہودیت اور نصرانیت کی تعلیمات کو امت کے اندر پھیلا رہے ہیں. میرے عزیزو، میرے دوستو، ایک بات اے امت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگوں کان کھول کر کے سن لو. اگر عقیدہ خراب ہے تو تمہارا کوئی عمل قابل قبول نہیں. اگر عقیدے کے اندر شرک موجود ہے، غیر اللہ سے فریاد رسی ہے، قبروں اور مزاروں کی عبادتیں اور پرستش ہے، اور اولیاء کرام کا نام لے لے کر کے ان کی دعائیاں ہیں، خدائی صفات ان کو دینے ہیں، خدائی اختیارات اور تصرف کا مالک سمجھنا ہے، تو اللہ کی قسم ہے، اور ہزار بار اللہ کی قسم ہے، ایسا آدمی مسلمان بظاہر ہو تو سکتا ہے، لیکن وہ مشرک ہے، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. میرے عزیز، میرے دوست، کہ دین اسلام کے نام پر بٹا لگانے والوں اور دین اسلام کی صاف اور ستھری اور پاکیزہ تعلیمات میں شرک اور بدعات کو ملانے والے اس کی غلاظت اور نجاست، جبکہ شرک یہ حرام سے بھی بڑھ کے درجہ رکھتا ہے. پیشاب، پیخانہ اور دیگر چیزیں تو حرام ہیں، لیکن شرک یہ حرام سے بھی بڑھ کے درجہ رکھتا ہے. اگر اس کی ملاوٹوں کے ساتھ تمہیں دین پیش کیا جائے تو تم اسے منو سلوا سمجھ کر کے ہڑپ کر رہے ہو. کیا اللہ تمہاری ان ملاوٹوں کو، ان ایسی عبادت جس کے اندر شرک کی ملاوٹ ہو، اللہ پسند فرمائے گا؟ جب تمہاری پسند اور تمہاری طبیعت یہ گوارا نہیں کرتی کہ پیشاب کے چند چھینٹے گرے ہوئے کھانوں کو تم پسند نہیں کرتے ہو، تو اللہ نے جن عبادتوں کا حکم دیا ہے ان عبادتوں میں شرک اگر ملایا گیا ہو، شرک اور بدعت کی ملاوٹیں ہو، تو کیا اللہ تبارک تعالیٰ تمہاری پسند سے بھی گرا ہوا ہے؟ استغفر اللہ. تو میرے عزیز، میرے دوست، یہ شرک کے سوداگر لوگ ہیں، یہ شرک کے بیوپاری لوگ ہیں. یہ کسی بھی انداز سے آئیں گے، یہ کسی بھی سائٹ سے آئیں گے، یہ کسی بھی کنارے سے آئیں گے، یہ کوئی بھی نیا چہرہ لے کر آئیں گے، یہ کوئی بھی زبان استعمال کریں گے، یہ جب تک شرک سے توبہ نہیں کر لیں گے تب تک ان کا عمل اللہ رب العزت کے ہاں قابل قبول. سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ یہ اس سے بھی دگنی موٹی کتابیں لکھیں، یہ کسی بھی شکل و صورت میں آئے، یہ اللہ کے نبی کے باغی لوگ ہیں. یہ نبی کی سنتوں کا ذکر کر کے اپنے بزرگوں کی کہانیاں، ان کی داستانیں، ان کی حکایتیں، ان کی باتیں اور شرک ملا ملا کر کے امت کے اندر پیش کرتے ہیں. اللہ اکبر. اور ایسے لوگ
جو کھلم کھلا ملاوٹیں جن کی واضح ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں، ایسے لوگوں کے پیچھے آپ لگتے ہو، ایسے لوگوں کی ہمنشینی کرتے ہو، ایسے لوگوں کی صحبتوں میں بیٹھتے ہو، ایسے لوگوں کی کتابیں پڑھتے ہو، ایسے لوگوں سے میل جول رکھتے ہو۔ ارے میل جول رکھو ٹھیک ہے، لیکن اس لیے رکھو تاکہ انہیں صحیح دین کی دعوت دو، اس لیے نہیں کہ ان مکاروں سے، ان عیاروں سے، ان فریبیوں سے، ان جھوٹوں سے تم دین اسلام سیکھو۔ یہ دین اسلام یہ کیا جانے، یہ کیا جانے، بٹ یہی وہ لوگ ہیں انہیں کیا معلوم سنت کی قدر۔ یہ تو پیدا ہوئے حنفی، مریں گے حنفی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا انہیں کیا پتا۔ یہ تو انہوں نے اپنے عقیدے کا دوسرا امام ڈھونڈا، اپنے مسائل کے دوسرے امام ڈھونڈے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عقیدہ اور جو مذہب جو عمل پیش کیا تھا اس سے تو یہ بہت دور ہو گئے۔ میرے عزیز، میرے دوست، بیدار ہو، زیادہ بات کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔